مجھے دعائیں ملیں گی پیش کرتا ہوں لا جا فرمائیں کہ ان کی یادوں میں میں یہ کہتا رہ گیا کہ ان کی یادوں
پڑھتا ہوں اس کے بعد اپنی جگہ لیتا ہوں جلدی جلدی میں ملاحظہ فرمائے ایک بار محبت کے ساتھ بول دیں سبحان اللہ اور بچہ کے بول دیں سبحان اللہ اور میں کیا کی دعا ہے اور یہ شعر ملاحظہ فرمائے کہ طوفان میں اللہ کا جب نام لیا ہے کہ طوفان میں اللہ کا جب نام لیا ہے جب نام جب گنبد بدرا کا کیا تیرے کسی نے